मसीह यीशु में मेरे प्यारे बहन भाइयों, मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम। मेरा नाम पादरी अकरम अलीम है और मेरा ताल्लुक़ हैदराबाद सिंध से है। आप सबकी मोहब्बत और प्यार के लिए भी मैं शुक्रगुजार हूँ। काफ़ी अच्छी तरह से आप मेरे मैसेजेस सुनते हैं और इससे मुझे जब इल्म होता है आपके कमेंट से तो मेरी हौसला अफजाई होती है और इसके लिए मैं भी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। काफ़ी दिनों से लाइव नहीं हुआ था और वीडियो रिकॉर्डिंग करके कुछ मसरूफियत भी बेतहाशा, फिर शहर से बाहर जाना आना, लेकिन फिर भी मैं इस ताल्लुक़ को निभाते रखना चाहता हूँ, क्योंकि अगर खुदा ने हमें कुछ ना कुछ थोड़ा सा तोड़ा भी, जैसा कि मैं आप में से ज़्यादातर लोगों से कम इल्म और बहुत ही कमज़ोर हूँ, तो भी जो छोटा सा तोड़ा खुदा ने मुझे दिया है मैं उसे इस्तेमाल करूँ। आजकल हमारे मुल्क पाकिस्तान के लोगों पर मिडल ईस्ट के मुल्कों की तरफ से वीज़ों पर पाबंदी लगाई जा रही है, बल्कि लग चुकी है। इन दिनों लोग बेतहाशा परेशान और बेतहाशा लोगों के रोज़गार के मसाइल हो गए हैं। वजह उसकी क्या है? गौर से देखें। हमारे मुल्क से ज़्यादातर लोग भिखारी का काम करने लगे हैं सऊदी अरेबिया में और जाकर यूएई में भी और मुल्कों में भी। ये ख़ास मुल्क जो हैं वहाँ मजहबी ज़ियारतें हैं और मुस्लिम लोगों का तो सबसे बड़े मजहबी मकामात वहाँ हैं। लोग मजहबी वीज़ा हासिल करते हैं और वहाँ पहुँच जाते हैं और जाकर वहाँ भिखारी बन जाते हैं। आप बेतहाशा वीडियोस देखें, पहाड़ों पर बैठे हैं पाकिस्तानी, हर जगह उनके शहरों में भीख मांग रहे हैं। वही भिखारी जब पाकिस्तान में आते हैं तो यहाँ बादशाह बन जाते हैं, लोगों के साथ झगड़ते हैं, लोगों को अपनी अमारत दिखाते हैं, अपनी गाड़ियाँ, घर, और फिर से वीज़ा लेते हैं और फिर वहाँ चले जाते हैं और भीख मांगते हैं। ये कल्चर दुनिया भर में मौजूद है, लेकिन बर्रे सगीर में तो इंतहा हो गई भीख मांगने की। हमारे यहाँ पिसे हुए तबकात ज़्यादातर भीख पर गुजारा करते हैं और पिछले दिनों मैं एक गवर्नमेंट की रिपोर्ट्स देख रहा था कि पाकिस्तान में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट 1 करोड़ लोग हैं जो भीख मांगने से वाबस्ता हैं, किसी भी तरीके में वो मांगने वालों में शामिल हैं। अब वहाँ मैंने देखा कि कुछ लोग मजहबी वीज़ों पर जाकर इस तरह का अमल कर रहे हैं, तो मुझे याद आया कि मेरे मुल्क के पाकिस्तान में बहुत सारे क्रिश्चियन खादम जो अपने आप को मिशनरी कहते हैं, आजकल कुछ लोग मिशनरी भी कहने लगे हैं, हालांकि उन्हें मिशनरी की अलफ़बे का पता नहीं है। मिशनरी वो शख्स होता है जो अपने घर से बाहर दूसरे इलाकों में जाकर स्टे करता है, वहाँ ठहरता है, वहाँ सालों गुजारता है, जैसा कि बहुत सारे मिशनरियों की आप स्टोरी और कहानी देखते हैं और वो अपने साथ मिशनरी लगा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने साथ मुबश्शर का लफ्ज़ अदा कर रहे हैं, हालांकि मुबश्शर अपने घर से, फैमिली से दूर निकलकर दूसरे इलाकों में जाकर कलीसियाएं कायम करता है। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कोई नाम इस्तेमाल किए बगैर भी काम कर रहे हैं। और काम क्या कर रहे हैं? काम क्या कर रहे हैं? हज़ारों ईमेल्स। जैसे ही अंधेरा होता है हमारे मुल्क में, आप समझ गए ना कि जब हमारे मुल्क में अंधेरा होता है तो किसी और मुल्कों में, कुछ और मुल्कों में उजाला हो जाता है। जब यहाँ रात होती है वहाँ दिन चढ़ रहा होता है। और जब यहाँ हमारे मुल्क में अंधेरा होता है तो हज़ारों भीख मांगने के लेटर्स, जिन्हें हम ईमेल कहते हैं, आजकल व्हाट्सएप पर भी लोग इसे भेज रहे हैं, हज़ारों भीख मांगने के ख़त उन मुल्कों में जाते हैं जहां उजाला हो रहा होता है। हर तरह की भीख मांग रहे हैं हमारे लोग। अच्छा, कहने को जब ये कलाम सुनाते हैं तो कलाम का इल्म तो है नहीं कि वो सबसे पहले हम पर अमली शक्ल उसकी हम पर आएगी, उसकी परवाह किए बगैर
یہاں لکھا ہے، ایک آیت آپ کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ ہے پہلا پطرس کا خط اور اس کا 2 باب اور اس کا 9ویں آیت۔ آپ بھی پڑھیے گا، پڑھی بھی ہوگی آپ نے، کیونکہ میں تو آپ سب سے کم علم ہوں، بہت ساری چیزیں مجھے یاد بھی نہیں ہوتی اور بہت ساری چیزیں میں نے پڑھی بھی نہیں ہیں۔ لیکن تم ایک برگزیدہ نسل، ہم ہیں کون خدمت کرنے والے لوگ؟ ہمارا ٹائٹل کیا ہے؟ ہماری ویلیو کیا ہے خدا کے نزدیک؟ ہمارا مقام کیا ہے؟ پہلا، تم ایک برگزیدہ نسل۔ دوسرا، شاہی کاہنوں کا فرقہ۔ تیسرا، مقدس قوم۔ اور پھر لکھا ہے ایسی امت جو خدا کی خاص ملکیت ہے، تاکہ اس کی خوبیاں ظاہر کرو، جس نے تمہیں تاریکی سے اپنی عجیب روشنی میں بلایا ہے۔ پہلے تم کوئی امت نہ تھے، مگر اب خدا کی امت ہو۔ تم پر رحمت نہ ہوئی تھی، مگر اب تم پر رحمت ہوئی۔ اے عزیزو، یہ ہمارے ٹائٹلز ہیں۔ کیا کوئی برگزیدہ شخص بھکاری ہو سکتا ہے؟ اب یہ جو بہت سارے لوگوں نے ہمارے ملک میں، ایک میں تصویر دیکھتا رہتا ہوں اور میں ان باتوں کو کرتے ہوئے جھجکتا نہیں ہوں۔ میں دیکھ رہا تھا کہ ایک شخص ہمارے فیس بک پہ، ان کی تصویر میں نے دیکھی، اور ایک باتھ روم کے باہر وہ کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے کہ مطلب وہ ان کا بتانے کا جو میسج تھا، ان کا مطلب تھا کہ عورتوں کے لیے باتھ روم کا مسئلہ حل کر دیا ہے۔ کیا اس صاحب نے اپنی جیب سے یہ پیسے خرچ کیے تھے؟ اپنے خاندان سے ڈونیشن کلیکٹ کر کے کیا تھا؟ اپنے چرچ سے ڈونیشن کلیکٹ کر کے کیا تھا؟ یا اپنی بستی سے لے کر اس نے غریب لوگوں کے لیے باتھ روم بنایا تھا؟ نہیں، یہ بھیک کا پیسہ تھا جو مانگا گیا تھا کسی اور سے ان کے نام پر۔ اور پھر اس موصوف نے بے شرمی کی حد دیکھیں، بے شرمی اور ڈھٹائی کی حد دیکھیں کہ وہ ایک کھلنڈرے نوجوان کی طرح، جو کھلنڈرے نوجوان ہوتے ہیں نا، چھچھورے کہہ لیں آپ ان کو، وہ چھچھورے اور کھلنڈرے نوجوان کی طرف اپنی شرٹ کا ایک حصہ پینٹ میں ڈالا ہوا ہے، اور وہاں کھڑے ہیں صاحب موصوف، بالی ووڈ کے کسی ہیرو کی طرح تصویر کھنچا رہے ہیں۔ حالانکہ یہ تو شرم کی بات ہے، ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ بھیک کا پیسہ جو کسی سے مانگا گیا ہے، کسی سے بھی، کسی پادری سے، کسی سے بھی مانگا گیا ہے، اس پیسے سے یہ چیز بنائی گئی ہے، اور اس پیسے میں سے کٹ لگا کر کرپشن کے ذریعے سے اپنے لیے بھی پیسے نکالے گئے ہیں، اور یہی کاروبار ہے موصوف کا۔ ہمارے ہاں بھیک مانگنے والوں کو بھی شرم نہیں ہے، اور یہ مذہبی بھکاریوں کو بھی شرم نہیں ہے۔ اس طرح سے تصویریں کھنچاتے ہیں جو قابل گرفت اور شرمندگی کا باعث ہے ہمارے لیے، اور جس پر اب ہمارے سوشل میڈیا پر بڑی ساری میمز بھی بن رہی ہیں۔ ہم تو شاہی کاہنوں کا فرقہ ہے۔ کبھی کسی شاہی کاہن کو پیسے مانگتے ہوئے دیکھا ہے آپ نے؟ کوئی ہسٹری دیکھی آپ نے؟ کلیم کرتے ہیں ہم یسوع کی امت ہے، اور کام بھکاریوں والے کرتے ہیں۔ پچھلے دنوں ایک بہت اچھی بات کی تھی محترم ڈاکٹر لیاقت احمد قیصر صاحب نے، میں اسے کوٹ کرنا چاہتا ہوں، چونکہ یہ بات سوشل میڈیا پر چل چکی ہے، اس لیے اسے کرتے ہوئے میں شرم محسوس نہیں کر رہا، کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے خود یہ پوسٹ کی ہوئی تھی، اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ پیسے گوروں سے لوٹتے ہیں، اور یہاں گاڑیاں بڑی بڑی خرید کر اور بنگلے بنا کر اس پر فوٹوز بناتے ہیں، تصویریں بناتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم اتنے مطلب امیر اور دولت مند ہیں، اپنی عمارت دکھاتے ہیں، اور انہیں شرم نہیں آتی کہ پیسے گوروں سے لوٹے ہوئے ہیں، پیسے کسی اور کے ہیں۔ اور یہ یہاں پہ وہ بنے ہوئے ہیں گنگا رام صاحب۔ تو اس طرح سے بھیک مانگا جا رہا ہے۔ کیا یہ کسی شاہی کاہن کو آپ نے بھیک مانگتے ہوئے دیکھا ہے؟ کسی سے بھی؟
طریقے تو بدل ہی گئے ہیں نا. اب 2000 سال پہلے لوگ ای میل تو نہیں لکھ کر بھیک مانگتے تھے, جھوٹی رپورٹس تو نہیں بناتے تھے کہ ہمارے ہاں ادھر یہ پانی کا مسئلہ, جیسے وہ نلکا ٹوٹی مافیا ہے. نلکا ٹوٹی مافیا کیا ہے؟ ایک نلکا لگاؤ, اس میں سے اتنے آپ کے, اتنے اس کے. یہ نلکا ٹوٹی مافیا, یہ دیگی منادی کے جھوٹے فسادی اور بیکار قسم کے گھٹیا لوگ. دیگی منادی جو پلیٹیں بانٹ رہے ہوتے ہیں نا بریانی کی ان غریب لوگوں میں جن کے پاؤں ننگے ہیں. شرم کی بات ہے. یہ بھکاری, یہ وہ بھکاری ہیں جو دوسروں سے پیسے لیتے ہیں اور ان کو دکھانے کے لیے اس طرح کا کام کرتے ہیں. اور خدا کے کلام مقدس میں لکھا ہے تم شاہی کہانوں کا فرقہ ہو. کیا یہ ہماری قوم کا کچرا, یہ شاہی کاموں کا فرقہ ہو سکتا ہے؟ یہ کچرا ہے, معاشرے کا بھی اور اس دنیا کا بھی کچرا ہے. کرپٹ ترین لوگ ہیں یہ کرپشن بنتے ہیں. جب رات ہو جاتی ہے لوگ یہاں سوتے ہیں اور یہ جاگتے ہیں. سب کے سب نہیں ہوتے ایسا, میں سب کے بارے میں نہیں کہہ رہا, اور سب ہو بھی نہیں سکتے. نہ دنیا میں سارے ایسے ہوتے ہیں اور نہ ہی سارے اچھے ہوتے ہیں, نہ ہی سارے برے ہوتے ہیں. ہر طبقے میں زیادہ تعداد جو ہے, جیسے ان بھکاریوں کی تعداد بڑھ گئی ہے, یہ ہر ایک سے بھیک مانگتے ہیں. اچھا, بھیک مانگنے کا ایک اور طریقہ ہے. بھکاری کیا کرتا ہے؟ صبح اٹھتا ہے اور شروع ہو جاتا ہے بھیک مانگنے کے لیے. ہمارے شہر میں بہت سے دوسرے شہروں سے آ کر بھکاری یہاں رہتے ہیں, فٹ پاتھوں پر ادھر ادھر رہتے ہیں اور صبح سویرے اٹھ جاتے ہیں اور کم از کم 500,000 لوگوں سے بھیک مانگتے ہیں. اور وہ سوچتے ہیں ان میں سے اگر 300 لوگوں نے بھی دے دیا تو ہمارا بہت اچھا دن لگ جائے گا. اسی طرح ادھر بھی فیس بکوں پر, یوٹیوب پر اور سوشل میڈیا پر, ای میلوں میں ہزاروں لوگوں سے یہ بھیک مانگتے ہیں. ایک پروجیکٹ ہزاروں لوگوں کو لکھ کر ان سے بھیک مانگتے ہیں. کوئی عورت نہیں چھوڑتے, کوئی عقیدہ نہیں دیکھتے. یہ بائبل کے خلاف عقیدے ہیں. یہ عورت کوئی آوارہ ہے, کون ہے, اس کے سیمینارز کراتے ہیں. پیسے ان کو چاہیے, ان کو پیسے چاہیے. ان فراڈیوں کو, ان بھکاریوں کو پیسے چاہیے. ان کا کوئی دین ایمان نہیں ہے. کوئی عورت ہو, کوئی مرد ہو, کوئی کالا ہو, کوئی گورا ہو, کوئی چور ہو, کوئی فراڈی ہو, بس انہیں بھیک دے, انہیں پیسے دے, انہیں ڈالر دے. اور یہی دھندا جو بڑا گندا ہے, جاری و ساری ہے یسوع کے نام پر. میں نے پہلے کہا کہ کچھ ملکوں نے بھیک مانگنے کی وجہ سے ہمارے ملک کے شہریوں کو جائز ویزے بھی دینا بند کر دیے. یہ کوئی شاہی کاہنوں کا فرقہ ہو سکتے ہیں؟ یہ مقدس قوم ہو سکتے ہیں جو ناجائز ذرائع سے؟ ایک بات میں آپ کو کہہ دوں, جتنے لوگوں نے لوٹ کر گھر بنائے ہیں, پیسے اکٹھے کیے ہیں, جنہوں نے آج سے 50 سال پہلے ایسا کیا تھا, آج ان کی نسلوں کا کیا حال ہے. دیکھیں جن لوگوں نے پیسہ لوٹا تھا, میں نے 15 لوگوں پر ریسرچ کی جنہوں نے پیسہ لوٹا اور اکٹھا کیا, اپنی نسلوں کو اس ملک سے بھگا کر لے گئے. کیونکہ یہ بھکاری بھگوڑے ہوتے ہیں, انہیں اس ملک سے محبت نہیں ہے, یہاں کی کلیسیا سے محبت نہیں ہے, ان ننگے دھڑنگے پھٹے پرانے کپڑوں والوں سے محبت نہیں ہے. ان کے نام پر یہ بھیک مانگتے ہیں, ان کا یہ بزنس ہے. یہ کوئی منادی نہیں ہے. جو بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی آپ خدا کے خادم. کون سے خادم؟ خدا انہیں اپنے خادم نہیں کہتا, نہ مانتا ہے, نہ کلام مانتا ہے. یہ بھکاری ہیں, کرپشن کرنے کے لیے آئے ہیں. تو یہ کیا ان کی نسلوں کے ساتھ ہوا ہے آپ کو پتا ہے؟ میں نے 15 لوگوں کا ریسرچ پیپر بنایا. ان کے بچے آج گے ہیں یا LGBT ہیں اور گندگی کے اتھاہ گڑھوں میں پڑے ہوئے. کلام مقدس میں لکھا ہے جو راست باز ہے, جو صادق ہے, وہ لہلہاتا کھیت ہے, اس کی نسل لہلہاتے کھیتوں کی طرح ہوگی. لیکن ان لٹیروں اور بھکاریوں کی نسلیں جنہوں نے پہلے یہ کیا تھا, ان کی نسلیں آپ دیکھ لیں. جو سیال کوٹ کنونشن کے نام سے, ایک نام مینشن کر رہا ہوں بس تاکہ آپ کو علم ہو جائے, اور نام نہیں لینا چاہتا, ڈرتا نہیں ہوں کسی کے باپ سے, لیکن اچھا نہیں سمجھتا.
सियालकोट कन्वेंशन के नाम से जिन्होंने लूट मार की थी, पैसा जमा किया था, उनके बच्चे आज यूरोप के कई मुल्कों के नाइट क्लबों के बाहर पड़े होते हैं बेहोश। कोई गेज हैं और कोई एलजीबीटी बन गए हैं और कोई तबाह होकर खत्म हो गया इस दुनिया से। नस्लें उनकी तबाह और बर्बाद हो गई। क्या खुदा के नाम पर भिखारियों का जो काम और धंधा चल रहा है खुदा नहीं जानता? खुदा इसकी सजा नहीं देगा? देगा सजा। जिन्होंने 50-60 साल पहले ऐसा किया था उनकी नस्लों का अंजाम देख लें। बड़े बड़े खादमीन जिन्होंने पैसे बनाए थे उनकी नस्लें बर्बाद हो गई हैं। लोग ईमानदार भी नहीं उनकी नस्लों में। रास्तबाज तो होना दूर की बात है, खुदा से ही दूर हो गए हैं। बदी, नाराजगी और हमेशा की आग में जाने का रास्ता उनकी नस्लों को है। खुदा ने दाऊद से कहा था कि मैं तेरी नस्ल को भी रोशन बना दूंगा, आबाद कर दूंगा, लेकिन इनकी नस्लें बर्बाद हो रही हैं, तबाह हो रही हैं। और जो आज कर रहे हैं, ये सारी गाड़ियां गुड़ियां घर एक दिन चौपट हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी। मैं आपको ये नहीं बता रहा कि जब आप मर जाएंगे तब हो सकता है आपकी जिंदगी में भी खुदा आपसे इंतकाम ले। वो बदला लेने वाला खुदा है, छोड़ने वाला नहीं। इसलिए भिखारियों को खुदा का कलाम वार्निंग करता है। और जो अपने आप को शाही कहनों का फिरका, बरगुज़ीदा नस्ल, मुकद्दस कौम और खुदा की खास मलकियत समझते हैं, वो समझ लें कि उनकी करप्शन ने उन्हें खुदा के तख्त से, उसके हजूर से उस तरह फेंक दिया है जैसे उन फरमान फरिश्तों को। हमने फिर हासिल क्या किया? ये गाड़ियां हमारे बच्चे बताते फिर रहे हैं। मेरे एक दोस्त की कहानी मैं आपको बताऊं, लेकिन वक्त ज़्यादा हो रहा है। वो बेचारा बहुत ही गरीब शख्स था और उसके पास कुछ भी नहीं था, और उसकी वालदा किसी सरकारी मुलाजमत में थी और वो अपनी माँ की ड्यूटी करता था। यही काम उसने किया, भीख मांगने का सिलसिला शुरू किया, लिखना लिखाना। अब उसके पास बहुत पैसा आ गया है, पैसा भी ऐसा मतलब कि देखने के लायक। हालांकि हम जो खुदा के लोग हैं, हम तो इस दुनिया में पैसा इकट्ठा करने के लिए नहीं आए, हम तो इस दुनिया में खुदा की नुमाइंदगी करने के लिए आए हैं। जरूरत की चीजें वो खुद देगा। पैसा बहुत हो गया तो जिंदगी में भी तबाही हो गई, बेसुकूनी हो गई। इन दिनों वो मियाँ बीवी के दरमियान इस तरह का गहरा इख्तलाफ चल रहा है। पैसा तो आ गया लेकिन सुकून चला गया। कुछ ज़ाती बातें यहाँ आकर मैंने रोक दी हैं। मुझे ख्याल आ गया है कि मुझे ये बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन कुछ समझदार लोग हैं, वो समझ गए होंगे कि वो शख्स पैसा और दौलत हासिल कर चुका है लेकिन सुकून, इत्मीनान नहीं, बेतहाशा दुख और तकलीफों ने उसे घेर लिया है। मत करें ऐसा। खुदा की लाठी बे आवाज भी है और गरजदार भी है, और ये दोनों चलेंगी, मुझ पर भी और आप पर भी। मुझ पर भी चलेगी और आप पर भी चलेगी। जरा सोच समझ कर काम करें और ऐसा काम ना करें जो खुदा के खिलाफ जाता है। थैंक यू। गॉड ब्लेस यू।